الحمدللہ آج اتحاد سوسائٹی حیدرآباد کے زیر اہتمام سالانہ مرکزی جلسے سیدنا غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر سال کی طرح الحمدللہ اس سال بھی بصد عقیدت و احترام بڑا بازار یاقوت پورے میں انعقاد لایا گیا۔ اس جلسے کی صدارت تقدس مآب ضیاء المشائخ حضرت مولانا سید محمد قبول بادشاہ قادری شتاری ادیب مدظ اللہ العالی، جانشین نقیب الاسلام حضرت علامہ کامل شتاری رحمۃ اللہ علیہ و معتمد صدر مجلس علماء دکن نے فرمائی، اور نگرانی تنویر المشائخ حضرت مولانا سید محمود بادشاہ قادری زرین کلہ مدظ اللہ العالی، جانشین حضرت سیدنا سلطان الوائزین رحمۃ اللہ علیہ و صدر اتحاد سوسائٹی نے فرمائی۔ اور اس جلسے میں خصوصی شرکت حضرت شہزاد حضور غوث العظم حضرت شیخ سید نجیب الدین عبدالباقی الگیلانی دامت برکاتم القدسیہ شیخ الحلقہ بارگاہ حضور غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد شریف عراق نے خصوصی شرکت فرمائی اور دعا فرمائی۔ ان کے علاوہ مہمان مقرر حضرت مولانا شاہ محمد عبدالحکیم بخار اشرفی مدظ اللہ العالی، جو گلبرگہ شریف سے اتحاد سوسائٹی کی خصوصی دعوت پر تشریف لائے ہیں، انہوں نے بھی اس جلسے سے خصوصی خطاب فرمایا۔ اس کے علاوہ میزبان مقررین میں حضرت مولانا سید شاہ ظہیر الدین علی صوفی قادری مدظ اللہ العالی، سجادہ نشین بارگاہ حضرت صوفی اعظم رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا سید شاہ اولیاء حسینی قادری مرتضیٰ پاشا صاحب مدظ اللہ العالی، نبیرہ حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ اور صدر مفتی جامع نظامیہ حضرت مولانا حافظ مفتی سید شاہ ضیاء الدین نقشبندی مدظ اللہ العالی، ڈائریکٹر ابو الحسنات اسلامک ریسرچ سینٹر کے علاوہ حضرت مولانا سید محمد ابراہیم قادری فاروق پاشا زرین کلہ مدظ اللہ العالی، سجادہ نشین بارگاہ حضرت سیدنا گوشہ نشین زرین کلہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی خطاب فرمایا۔ جلسے کا آغاز قرأت کلام پاک سے ہوا، اور شہر حیدرآباد کے ممتاز ثنا خان رسول نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم و بارگاہ غوثیت مآب رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں تحفے غلامی پیش کی۔ اس جلسے کے انعقاد کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ عوام الناس تک حضور پیران پیر سیدنا غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات کو پہنچایا جائے، تاکہ ان پر عمل کرتے ہوئے ہم دنیا میں بھی کامیاب و کامران ہو اور ہماری آخرت بھی سنور جائے۔ شکریہ، خدا حافظ۔ پہلی مرتبہ حیدرآباد میں اتنے بڑے پیمانے پہ گیارہویں شریف کا جلوس نکالا گیا، کیا پیغام رہیں گا اگلے سال، کیا اس طریقے سے منایا جائیں گا؟ انشاءاللہ کوشش تو یہی کی جائیں گی کہ ہر سال نہایتی عقیدت و احترام کے ساتھ گیارہویں شریف کے جلوس کا اہتمام جو کیا جا رہا ہے، اسی طرح سے یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا، چاہے وہ جلوس ہو یا جلسہ ہو۔ مقصد اور پیغام یہی ہوتا ہے کہ حضور غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات، ان کی سیرت مبارکہ، ان کے اقوال زرین، ان کے کرامات، ان کا مقام علم، یہ سب عوام کے سامنے لایا جائے، عوام الناس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے محبوب بندوں کی سیرت سے واقف کروایا جائے، تاکہ ان پر عمل کرتے ہوئے ہمیں کامیاب زندگی گزارے۔ والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد الذي جمعنا هذا الجمع المبارك بواسطة ولده عبد القادر الجيلاني قدس اللهم سره آمين۔ اللهم اجعل هذه الوجوه الطيبة في رحمة وعافية وبركة ورزق وافر إن شاء الله للجميع مع أهليهم وأولادهم وأحبائهم ومرادائهم أجمعين۔ نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، لنا ولكم آمين آمين آمين۔